اوه بيل بول بيل بولد بيل بولد بيل بولد رانا با اوي باتسمان زخمي ابراهيم صلاح الدين بال کرتے ہوئے ہم پیر کو کراس کیا اور یہ چوکا شباش ویل شاٹ ویل شاٹ ویل شاٹ چھکا سکس رنز ویل شاٹ رن آؤٹ ہونے کا خطرہ بچ گیا بال کرنے کے لیے بولڈ شباش شباش احسان ایک چھوٹا سا کھلاڑی گراؤنڈ میں کھیلتے ہوئے کیچ اٹ کیچ اٹ اوہ ڈراپ اٹ ویل بال ویل بال ویل بال اچھا شاٹ کھیلتے ہوئے بچ گئے